हसन मुर्तज़ा साहब, आगाज़ में आपसे करती हूँ सर। गुज़श्ता चंद हफ्तों से ज़रदारी साहब की मुलाकातें भी हुई चौधरी बिरादरान से, और कहा जा रहा था कि बड़ी पॉजिटिव ये मुलाकातें रही हैं, कुछ ऑफ़र्स भी हुई थी उनको, लेकिन वज़ीर आज़म ने एक मुलाकात की और ऐसा लगता है कि सारी मेहनत ज़ाया हो गई है। बहुत शुक्रिया जी। देखें, ये जो मुलाकातों का सिलसिला होता है ये सियासत में होता रहता है और सियासतदान आपस में मिलते भी रहते हैं, डायलॉग्स भी होते रहते हैं। उसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि वो हुकूमत का हिस्सा बन गए। इमरान खान साहब आए हैं, उनके वो अलाइज हैं, इत्तेहादी हैं, उन्होंने कोई वादे वईद भी किए होंगे। और जिस तरह की कल इमरान खान साहब की तकरीर थी और वो बिल्कुल ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे इलेक्शन की तकरीर कर रहे हैं, इलेक्शन में जाने से पहले जैसे वजीर आजम करते हैं कि वोट फलां को दोगे तो ये होगा, फलां को दोगे तो ये होगा। और फिर आज की उनकी जो मसरूफियात थी जिसमें वो मुख्तलिफ मेंबरान सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली के को मिले और उनसे वादे वहीद और फंड्स रिलीज करने के वादे और नौकरियां और थानेदार और पटवारी मर्जी का लगवाने का, ये सारी चीजें जो हैं ये जाहिर करती हैं कि वो अंदर से टूट फूट का शिकार है, वो बुखला शिकार है, वो उनमें वो कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रहा जो एक वजीर आजम में होना चाहिए। तो इसलिए ये कह देना कि ऑपोजिशन का मोराल डाउन होगा, ऑपोजिशन का मोराल तो बुलंद हुआ कल जब उन्होंने देखा कि एक अवामी मार्च होने जा रहा है तो उन्होंने 10 रुपए पेट्रोलियम मसनूआत में कमी की। बिजली कल सुबह उन्होंने 6.5 बढ़ाई थी फी यूनिट, शाम में 5 रुपए कम कर दी। अब क्या मंतक है कि सुबह बढ़ाई जाए और शाम में कम कर दी जाए, और फिर अवाम को रिलीफ दे रहे हैं कि 1.5 रुपया कल की कमी में भी अवाम की जेब से निकला है। तो ये सारी चीजें ये हैं कि वो बुखलाहट का शिकार है। ऑपोजिशन का तो मोराल बुलंद हुआ और फिर 30,000 रुपया जो ग्रेजुएट्स को उन्होंने इंटर्नशिप का वादा किया है, तो आपने तो 1 करोड़ नौकरी का वादा किया था। ये 30,000 जो खैरात में देने का आप कह रहे हैं, ये किस खाते में है? और फिर कोई स्कीम भी ऐसे ही होगी जैसे पहले डेवलपमेंट फंड्स की होती है कि जो उनके पास आ जाए, जो उनके हाथ पे बैत कर ले उसको मिल जाए और जो ना करे उसके हल्के को सजा दी जाए। तो ये 30,000 भी इसी चक्कर में जाएगा और कौमी खजाने को नुकसान होगा। अगर उसका डायरेक्ट अवाम को होता हमें कोई एतराज न होता। आप लेकिन अगर हसन देखें, मुर्तज़ा साहब, आपकी जमात टाइमिंग पे बड़ा भरोसा करती है कि टाइमिंग जो है सियासत की वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। अगर मोराल डाउन है, वज़ीर आज़म का कॉन्फिडेंस लेवल भी आपको उस तरह से नज़र नहीं आ रहा है, तो फिर क्यों ना फौरी तौर पर तरीके अदम एतमाद लाई जाए, उसको कामयाब करवाया जाए? उसमें देर किस बात की है? कोई डिले नहीं है, कोई डिले नहीं है। तरीके अदम एतमाद में कोई हम देर करने जा रहे हैं या डिले करने जा रहे हैं। टाइमिंग्स वाकई जो है वो सियासत के अंदर बड़ा मैटर करती हैं। आपके टाइमली जो फैसले हैं वो अगर आप ले लें तो सियासत का रुख बदल जाता है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो अपने हिसाब से सही सियासत कर रही है। हम पूरी कौम को एतमाद में लेके निकल रहे हैं कि ये हमारे इश्यूज थे। हमने जब लॉन्ग मार्च किया है तो हमने उसमें अपने 4 जो बुनियादी नकात थे, जो हक़-ए हाकिमियत था, हक़-ए मलकियत था, हक़-ए बराबरी था, हक़-ए रोज़ था, उसकी बुनियाद पर हम निकले और हमने फिर 38 नकात भी दिए, अपने मुतालबात भी दिए। तो इसलिए ये पीपल्स पार्टी वो टाइम जो है वो कोई ये नहीं कि उसे टाइम दे रहे हैं। ये जरूरत है इस वक्त की कि अवाम को पता चल जाए कि ये लॉन्ग मार्च किस लिए हो रहा है, ये लॉन्ग मार्च की ठीक है हसन मुर्तज़ा साहब, आपका पॉइंट आ गया। सलमा साहिबा, जी मैं बाकी मेहमानों की तरफ भी बढ़ती हूँ ज़रा, फिर मैं आपके पास वापस आऊँगी हसन साहब। सलमा साहिबा, लगता है कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं उनको सियासत के गुर जो हैं वो समझ आ गए हैं। आप देखें 2 दिन में ही उन्होंने बिसात पलट के रख दी है। कल जो उन्होंने बड़े बड़े ऐलानात किए, आज चौधरी बिरादरान से मुलाकात, क्या समझती हैं?
جی مجھے لگتا ہے کہ بساط کیا بدلنی تھی، وہ کہا کرتے تھے کہ گھبرانا نہیں، وہ شدید گھبرا چکے ہیں، وہ شدید بکھلاہٹ کا شکار ہیں، جس کی مثالیں چند نظر آتی ہیں کہ آج آپ نے دیکھا کہ ان کی حکومت میں تیسری ایمنیسٹی دے رہے ہیں وہ، جس میں انہوں نے کر کیا رہے ہیں بیسکلی وہ اپنے ساتھ جو انویسٹرز تھے اور جو ان کے ساتھ ہواری تھے، اور ویسے جب 4 سال سے حکومت میں تھے انہوں نے اپنے ارد گرد جو کارٹرز پالے ہوئے تھے ان کو کہا کہ چینی چوری کے 300 ارب کا غبن ہوا، گندم ہماری چوری ہوئی، ایل این جی ہماری گئی اربوں کی، رنگ روڈ چور جو تھے، اور جتنے انہوں نے وہ سارے مافیاز پالے ہوئے تھے ان کو پہلے کہتے رہے کہ پیسے بھرتے رہو، کرپشن کرتے رہو۔ اب جب جانے کا وقت آیا ہے، جانے لگے ہیں، تو تیسری ایمنیسٹی دے کے کہتے ہیں 5% دو، کالا دھن سفید کر لو۔ تو یہ بیسکلی وہ اپنے انویسٹرز کو اور پھر مجھ پہ انویسٹ کرنا جب اگلا الیکشن آئے گا تو وہ پیغام سیدھا دے رہے ہیں۔ کل جو انہوں نے ریلیف دیا اپنی کل کی تقریر کے اندر، وہ ریلیف کس کو دیا، کس کو پاگل بنا رہے ہیں، وہ بھی اپنے انویسٹرز کو دیا، کیونکہ ابھی 2 مہینے پہلے منی بجٹ آیا تھا، سب کو یاد ہونا چاہیے، اس میں 350 ارب کے اضافی ٹیکس لگائے گئے تھے، اور وہ جو ٹیکس لگائے گئے تھے وہ ڈیری پروڈکٹس پہ لگائے تھے، بیکری پہ لگائے تھے، اگر آپ کو یاد ہو، ادویات پہ لگائے تھے، ادویات کے را مٹیریل پہ 17% ٹیکس لگایا گیا تھا۔ تو غریب آدمی کو تو دوائی چاہیے، غریب آدمی کے بچے کو تو پینے کے لیے دودھ چاہیے، ڈیری پروڈکٹس چاہیے تھی، جو غریب کی چیزیں تھیں، جو غریب کو روٹی چاہیے تھی، جو چینی چاہیے تھی، جو گندم چاہیے، اور پھر گندم کا سوچ لیں آپ کہ انہوں نے کہا یہ کہ رشیا گیا تھا میں 2 ملین ٹن گندم لینے کے لیے، 2 ملین ٹن گندم لینے رشیا چلے گئے، اور موصوف جو پوری حکومت ہے، ترجمانوں کی جو فوج ہے، وہ کچھ مہینے پہلے رکتی نہیں تھی کہ یہ کہتے ہوئے کہ ہم نے بمپر کراپ ہے اس دفعہ گندم کی، اور کہتے تھے 27 ملین ٹن ہم نے کراپ جو ہے وہ گندم اس سال ہم پیداوار کی ہے۔ تو اگر 27 ملین ٹن کی ہے تو ہماری تو ضرورت جو ہے وہ 22 ملین ٹن پہ ہوتی ہے، تو اگر 5 ملین ٹن اضافی آلریڈی بقول ان کے پیداوار تھی اس سال، تو 2 ملین ٹن رشیا سے لینے چلے گی، اس کی کوئی بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ تیسری طرف آپ اگر دیکھیں 2 دنوں میں پچھلے آپ یہ جو آج گئے ہیں وہ چودھری برادران کو ملنے، تو مجھے وہ یاد آ گیا تھا کہ کبھی ان کے در کبھی در بدر، اے غم کرسی تیرا شکریہ، مطلب وہ ان کی حالت یہ تھی کہ وہ اب چودھری برادران سے ان سے برداشت نہیں ہوا اور وہ فوراً ان کو ملنے چلے آئے۔ اب وہ ہر طرف ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ جو انہوں نے کہا ہے کہ میں دوں گا نوجوانوں کو، تیسری طرف یہ میں کہنا چاہ رہی تھی کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ آج وہ ریلیف پیکج دے رہے ہیں، اور آج انہوں نے جو 10 روپے پیٹرول کی قیمت کم کی ہے، 12 روپے 13 دن پہلے صرف 12 روپے قیمت بڑھائی اور آج 10 روپے کم کر دی، اور یہ تب موقف یہ تھا جب 10 روپے بڑھائی تھی کہ جی عالمی منڈی میں تیل کی قیمت بڑھی ہے لہٰذا ہمیں بڑھانی پڑے گی، ہم ریورس نہیں کر سکتے۔ تو عالمی منڈی میں تب $94 کا بیرل تھا تو انہوں نے 160 روپے قیمت کی، آج بیرل عالمی منڈی میں $100 سے اوپر چلا گیا، انہوں نے 10 روپے کم کر دیے، تو یہ تو خود ہی نفی کر رہے ہیں۔ اپوزیشن سے مشورہ بھی مانگ رہے ہیں، بتا دیں کیسے کم ہو سکتے ہیں۔ جی اپوزیشن بالکل، اپوزیشن کو پتا ہے کہ کیسے کم ہو سکتے ہیں، یہ گھر تشریف لے کے جائیں نا تو اپوزیشن کر لے گی جو کرنا ہے۔ اچھا ویسے مشورہ نہیں دے گی؟ ان کو اپوزیشن نے کر کے دکھایا ہوا ہے۔ مسلم لیگ نون جب 2008 میں پنجاب میں حکومت بنائی تھی بڑے ابتر حالات تھے، 2013 میں سب کو یاد ہوگا 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، 2013 میں سب کو یاد ہوگا کہ بوم بلاسٹ، اور 2008 میں دہشت گردی عروج پر تھی، ہماری انڈسٹری بند پڑی ہوئی تھی، ہمارے ایکسپورٹس گر گئے ہوئے تھے، اور آپ کو پتا ہے کہ 2008 میں ہم 10 سال کی ایگزائل کاٹنے کے بعد آ کے پنجاب کو ٹیک اپ کیا تھا، بھاگے نہیں تھے ہم لوگ، ہم نے تب بھی کر کے دکھایا تھا۔ 2013 میں بھی جب ہمیں حکومت ملی تب کی آپ دیکھ لیں کہ ترقی کی شرح جو تھی وہ 2.3 اور 3% پر تھی، اور اس کے بعد اس کو 5.8% ان کے ہاتھ میں دے کر آئے ہم 5 سال، 12,000 میگا واٹ بجلی دے کے 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کر کے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے 2000 کلومیٹر کے موٹر ویز ان کو بنا کے دے کے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی چیز، اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم بات ہے جو اب یہ جا رہے ہیں، یہ جاتے جاتے جو داستانے اور جو راگ لاپ رہے ہیں، اپنی اچھائی بیان کر رہے ہیں ایک نیا منشور دے کے، انہوں نے ہیلتھ کارڈ کا کل تقریر میں ذکر کیا، انہوں نے اس کا ذکر کیا، جو جوان پروگرام کا ذکر کیا، انہوں نے احساس پروگرام کا ذکر کیا، تو یہ سارے تو آلریڈی اینول ڈیولپمنٹ پلان کا حصہ تھا جب انہوں نے 2022 کا جون کا جو بجٹ دیا تھا اس کے اندر حصہ تھے۔ تو یہ 7 مہینے گزرنے کے بعد اس کے اوپر کیا اقدامات ہوئے، 7 مہینے کے وہ پہلے ٹرک کی بتی دکھا کے 7 مہینے کے بعد وہی دوبارہ چیزیں ریلیف کے طور پہ کیسے لوگوں کے سامنے پیش کر سکتے ہیں، لوگوں کو کیسے پاگل بنا رہے ہیں۔ ایک چیز اور، قرضے جن کی ہمیشہ بات کرتے ہیں اتنی زیادہ، ہم جب یہ انہوں نے قرضے ہم پہ ڈالتے رہے، ان کے 3 سالوں میں جو قرضہ لیا گیا 51,000 ارب پہ ہمارا قرضہ پہنچ گیا ہے، 29,000 ارب سے صرف 3 سالوں میں اس حکومت نے 70% قرضہ لیا، اس کا جتنا کہ پاکستان نے 70 سالوں میں لیا تھا۔ کیا